نواز شریف صرف ایک بار چار ہفتے کے لیے بیرون ملک علاج کے لیے جا سکیں گے، حکومت نے مشروط اجازت دے دی۔ وزیر قانون فروغ نسیم کہتے ہیں نواز شریف یا شہباز شریف کو ضمانت کے طور پر 7 ارب کا بانڈ جمع کرانا ہوگا۔ نون لیگ نے حکومت کا فیصلہ مسترد کر دیا، نواز شریف کے صاحبزادے حسین نواز کہتے ہیں آفر گھٹیا سیاست کی بدترین مثال ہے۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں سیکیورٹی بانڈ جمع کرانے کا حکومتی فیصلہ منظور نہیں۔ اور کوئی معاہدہ نہیں، کوئی استعفیٰ نہیں اور دھرنا ختم، جے یو آئی کا پلان اے کی ناکامی کے بعد پلان بی۔ فضل الرحمان کہتے ہیں نئے محاذ پر جانے کا اعلان کر دیا ہے، حکمرانوں سے نجات ہماری تحریک کا بنیادی نقطہ ہے، اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ نواز شریف صرف ایک بار چار ہفتے کے لیے بیرون ملک علاج کے لیے جا سکیں گے، حکومت نے مشروط اجازت دے دی۔ وزیر قانون فروغ نسیم کہتے ہیں نواز شریف یا شہباز شریف کو ضمانت کے طور پر 7 ارب کا بانڈ جمع کرانا ہوگا۔ نون لیگ نے حکومت کا فیصلہ مسترد کر دیا، نواز شریف کے صاحبزادے حسین نواز کہتے ہیں آفر گھٹیا سیاست کی بدترین مثال ہے۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں سیکیورٹی بانڈ جمع کرانے کا حکومتی فیصلہ منظور نہیں۔ اور کوئی معاہدہ نہیں، کوئی استعفیٰ نہیں اور دھرنا ختم، جے یو آئی کا پلان اے کی ناکامی کے بعد پلان بی۔ فضل الرحمان کہتے ہیں نئے محاذ پر جانے کا اعلان کر دیا ہے، حکمرانوں سے نجات ہماری تحریک کا بنیادی نقطہ ہے، اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔